یوم پاکستان کے سلسلے میں مخیر افراد کی جانب سے کراچی کے مختلف سکولز کے مستحق نادار اور بے سہارا طلبہ کو سیر کرائی گئی. تفصیل جانتے ہیں ذیشان احمد خان سے. 23 مارچ کی مناسبت سے کراچی کے مختلف سکولوں اور فلاحی اداروں کے تحت زیر تعلیم بچوں کو کراچی کے تفریحی مقام سندباد کا دورہ کرایا گیا. نجی ادارے کے زیر اہتمام اس پروگرام میں بچوں کو مفت رولر کوسٹر کی سواری سمیت جھولے کھانے پینے کی اشیاء مہیا کی گئیں. پروگرام میں بچوں نے ملی نغمے گائے, ٹیبلوز پیش کیے, قومی ترانہ پڑھا اور ایونٹ کو بھرپور انجوائے کیا. انڈر پریولیج جو ڈیزرونگ بچوں کو جو ہے ہم یہاں پہ لے کے آئے ہیں, ان کے ساتھ سیلیبریٹ کریں پاکستان ڈے کے لیے. جو اصل خوشی ہوتی ہے ان کی خوشی میں, تو آج ان کی خوشیوں میں آج ہم نے ایک دن بنایا ہے ان کے لیے. پلیٹ فارم ہے کہ وہ آئیں اور اس جگہ پہ ایک پاکستان ڈے سیلیبریشن بھی کریں اور ساتھ ساتھ پورے سندباد میں جتنی رائڈز ہیں وہ بھی انجوائے کیجیے. پاکستان سے جو ان کی محبت ہے, جو ان کا جذبہ ہے, جو ان کی کمٹمنٹ ہے, اس کو پریزنٹ کیا ہے اپنی مختلف ایکٹیویٹیز کے ذریعے. بچوں نے اس ایونٹ کو اپنے لیے ایک یادگاری ایونٹ قرار دیا. ہم انجوائے کر رہے ہیں, ہم رائڈ میں ویٹ میں بہت مزہ آ رہا ہے, انجوائے کرتے ہوئے بہت مزہ آ رہا ہے, بہت اچھا چل رہا ہے, ہم انجوائے بھی ہم بہت سارا کر رہے ہیں, بہت اچھا لگ رہا ہے. ایسے بچوں کو بہت کم اپرچونیٹیز ملتی ہیں کہ وہ باہر نکلیں, ایکسپلور کریں. شاید ان میں سے میرے پاس جو بچے ہیں موسٹلی انہوں نے سندباد آج تک نہیں دیکھا ہے. بچوں کو بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے, اچھا پروگرام چل رہا ہے. معاشرے کے غریب طبقے کے بچوں کو تفریح کی مفت فراہمی ایک بہترین اور مثبت قدم ہے. ذیشان احمد خان, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, کراچی.